الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وقال الله تعالى محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد قیامت کی نشانیوں کا بیان چل رہا تھا جس کی دو قسطیں بیان ہوئیں، ایک محفوظ ہوئی اور دوسری نہ محفوظ ہو سکی. بہرحال اب اس کے اعادے کا تو کوئی ارادہ نہیں ہے، آگے چلتے ہیں تاکہ ہم اپنے اس موضوع کو اپنی بساط کے مطابق پورا کر سکیں. علامات قیامت کے متعلق بڑی تفصیل کے ساتھ گزشتہ درس میں میں نے عرض کر دیا تھا کہ قیامت کی کتنی قسمیں ہیں، قیامت کی نشانیوں کی کتنی قسمیں ہیں، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ان احادیث طیبہ پر علماء نے کیا کچھ لکھا ہے اس کا کافی خلاصہ تقریباً پونا گھنٹے کے بیان میں تھا. بہرحال وہ نہ محفوظ ہو سکا.
آگے چلتے ہیں، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بات یہاں تک پہنچی تھی اس سمے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ہر مجدون کی جنگ کا ذکر فرمایا تھا. آپ لوگوں کو یاد ہوگا ہر مجدون کی جنگ کے بارے میں کافی باتیں میں نے اس میں عرض کی تھیں. اس کے بعد ایک جنگ کا ذکر کیا تھا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے کہ ایک جنگ ایسی ہوگی کہ جو عیسائی اور مسلمان مل کر ایک تیسری قوم سے جنگ لڑیں گے. اس کے بعد کچھ حالات پیش آئیں گے، ان کا ذکر میں نے اس میں کر دیا تھا، اس لیے میں اب اس کو نہیں دہراتا. جہاں بات رک گئی تھی وہاں سے سنیے کہ جب وہ جو تیسری قوم کے ساتھ ان کی مشترکہ جنگ ہوگی، اس کے بعد حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مسلمانوں کی پھر اہل روم کے ساتھ جنگ ہوگی. اور اہل روم سے مراد میں نے اس جمعے میں بتایا تھا کون ہے؟ عیسائی، چاہے وہ کہیں کے بھی ہوں. اور اس موقع پر، اچھا میں اس میں کوشش کروں گا کہ ایک ایک کال لیتا جاؤں، ورنہ اس میں کچھ اور تحقیقات بھی ہوں گی، لیکن میں ان کو چھوڑوں گا. ایک کال ہم لے لیں گے تاکہ بات ذہن نشین ہو جائے، باقی باریکیوں میں ہم نہیں جائیں گے. اس جنگ کے موقع پر فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کہ اہل روم کی فوج کی 80 علم ہوں گے، اور ہر علم کے نیچے 12,000 پیادہ ان کی فوج ہوگی. اور یہ وہ موقع تھا کہ جس موقع پر فرمایا اکابر نے کہ یہ وہ وقت ہوگا کہ اس امت میں حضرت مہدی پیدا ہوں گے. یہ جمعہ کا بیان اسی قیامت کی نشانی کے بارے میں رہے گا. حضرت مہدی، یہ قیامت کی علماء نے فرمایا ہے کہ بڑی نشانیوں میں سے ہیں. میں نے بتایا تھا کہ قیامت کی نشانیوں کی کتنی قسمیں تھیں، یاد ہے؟ نہیں یاد؟ 3 نشانیاں تھیں، 3 قسمیں تھیں ان نشانیوں کی. کتنی قسمیں تھیں؟ 3. ان میں جو تیسری قسم ہے قیامت کی نشانیوں کی، وہ بڑی نشانیاں کہلاتی ہیں، جن کو علماء کی اصطلاح میں کہا جاتا ہے علامات کبریٰ. اور ان علامات کبریٰ میں سے حضرت مہدی کی پیدائش ایک بڑی نشانی ہے، کہ حضرت مہدی کا پیدا ہونا، ان کا ظاہر ہونا، ان کا آنا اس بات کی نشانی ہوگی کہ وہ دن کہ جسے ہر پیغمبر نے اپنی امت کے آگے رکھا، اور جو ایمان کے اراکین میں سے، ارکان میں سے ایک بہت بڑا رکن ہے جسے کہا جاتا ہے قیامت، وہ دن اور قریب ہو جائے گا. حضرت مہدی کے بارے میں امت میں 2 نظریے پرانے چلے آئے. ایک نظریہ حضرت مہدی کے بارے میں اہل سنت و جماعت کا ہے، اور ایک توجہ رہے علامات قیامت میں سے حضرت مہدی کی ایک پیدائش ہے، اور حضرت مہدی کی پیدائش پر امت میں 2 نظریے چلے آئے. کتنے؟ 2. ایک وہ نظریہ ہے جو اہل سنت و جماعت کا ہے، اور ایک وہ نظریہ ہے جو شیعہ کا ہے. اور میں نے اس جمعے میں عرض کر دیا تھا کہ ان کے نظریے سے ہمیں بحث نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کی عنایت ہے کہ الحمدللہ آپ اور ہم شیعہ نہیں ہیں، ایسا ہی ہے نا؟ اس لیے ہم
ان کے اس نظریے پر کوئی بات نہیں کریں گے. اللہ کی عدالت میں وہ اپنے عقیدے کے خود جواب دے ہوں گے. ہاں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم ان کے اس عقیدے کے ساتھ اتفاق نہیں کر سکتے, اور جو ان کے اس عقیدے کے ساتھ اتفاق کرے, اہل سنت و جماعت تو کجا, وہ دائرہ ایمان میں نہیں رہ پائے گا. جو لوگ ان تشریحات کو جانتے ہیں وہ اس مسئلے سے واقف ہیں. اس لیے بہرحال ہم ان باریکیوں میں نہیں جائیں گے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ دو نظریے پیش کیے گئے اور ان دونوں نظریوں کو وہ جوڑتے ہیں حضرت مہدی کے ساتھ. ہم اس نظریے پر ہی بات کریں گے کہ جو ہمارا یعنی اہل سنت و جماعت کا ہے. کن کے بارے میں؟ حضرت مہدی کے بارے میں. اور اگلی بات کو سنیے, حضرت مہدی کی پیدائش کا جو عقیدہ ہے, یہ یاد رکھیے گا, یہ عقیدہ ایسا ہے کہ یہ واجبات میں سے ہے. علماء نے اسے ضروری عقیدہ قرار دیا ہے کہ مسلمان اس بات پر ایمان رکھے کہ جیسے حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ آخر وقت میں حضرت مہدی پیدا ہوں گے, حضرت مہدی آئیں گے اس امت میں, تو پھر مسلمان کو حضرت مہدی کے بارے میں ایمان رکھنا پڑتا ہے. اختیار نہیں ہے کہ کوئی کہے گا یہ ٹھیک ہے جی میں نہ مانوں, ایسا نہیں ہے. ایک نظریہ, یہ تو دو چلتے آئے, پہلا ایک ہی عقیدہ تھا جو اہل سنت و جماعت کا تھا. بعد میں جب شیعہ پیدا ہوئے ان کا عقیدہ آیا, وہ کہتے ہیں کہ حضرت حسن عسکری رحمت اللہ علیہ کا بیٹے تھے یہ. اچھا اس کو اگر مان لیا جائے تو پھر تو حضرت مہدی پیدا ہوں گے یا ہو گئے, نہیں بات سمجھ میں آئی, ہوں گے یا ہو گئے؟ چونکہ شیعہ آج کے نہیں ہیں, صدیاں گزر گئی ہیں, اس لیے یہ نظریہ ان میں رہا. چلتے چلتے غالباً سن 1892 یا 94 میں قریب, یعنی 1900 کے ہندوستان میں مرزا غلام احمد قادیانی نے حضرت مہدی ہونے کا دعویٰ کیا کہ وہ میں ہوں. اس کے ماننے والوں نے اس کی اس بات کو مانا اور بقول ان کے وہ مہدی تھا. اچھا اس نظریے کے مطابق بھی وہ پیدا ہوں گے یا ہو گئے, اس نظریے قادیانی نظریے کے مطابق کتنے نظریے ہوئے؟ چونکہ ان کا جنم تو بعد میں ہوا, جب وہ ہوا تو ایک نیا نظریہ سامنے آیا. شروع سے ابتدا سے جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھایا وہ عقیدہ اہل سنت و جماعت کا تھا کہ حضرت مہدی پیدا ہوں گے. اور کب پیدا ہوں گے؟ قیامت کے قریب پیدا ہوں گے. اس کے بعد چلتے چلتے ایک اور نظریہ سامنے آیا. بعض لوگوں نے جب یہ رنگ اور یہ حالات دیکھے, انہوں نے ایک بات اور ایک سوال کہیں یا ایک دعویٰ کہیں وہ قائم کیا کہ اس عقیدے نے ہمیں کیا دیا ہے. انہوں نے جب یہ فتنے اٹھتے ہوئے دیکھے تو حضرت مہدی کی پیدائش کا سرے سے انکار کر دیا. ان کا کہنا یہ کہ کوئی مہدی نہیں ہے. کتنے نظریے ہو گئے؟ تین ہو گئے. لیکن ان میں سے کوئی عقیدہ بھی ان تینوں میں سے وہ عقیدہ نہیں ہے کہ جسے صحابہ کا عقیدہ کہا جا سکے. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ ما انا علیہ و اصحابی, نجات اس عقیدے پر ہوگی جس پر میں اور میرے صحابہ ہوں.
کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے آپ حضرات کو؟ یہ بڑا مشکل موضوع ہے اور اس کو میں نے کس طریقے سے, حالانکہ اللہ تعالیٰ کی عنایت ہے لیکن بہرحال میں نے آنے سے پہلے بھی اس کو کئی بار دیکھا, کیونکہ یہ آواز یہاں تک تو نہیں رکتی نا, اب آگے چلی جاتی ہے, ہم جائیں نہ جائیں آواز چلی جاتی ہے. علماء نے فرمایا ہے کہ جب مسلمانوں کی اہل روم کی اس موقع پر جو جنگ ہوگی جس کا ابھی میں نے ذکر کیا, اب اس کی تفصیل تو اس جمعے میں بیان کر دی تھی اس لیے اس کو نہیں کروں گا, ان کے کتنے علم ہوں گے سامنے والوں کے؟ ابھی شروع میں بتایا تھا 80, اور ہر علم کے نیچے 12,000 پیادہ فوج ہوگی, اور یہ وہ موقع ہوگا کہ جب مسلمانوں میں پیدا ہوں گے حضرت مہدی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث طیبہ کو علماء نے جمع کیا ہے جن میں حضور نے حضرت مہدی کی نشانیوں کو بیان فرمایا. ایک تو یہ ہے نا کہ حضرت مہدی خود قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے, اب اس کے بعد کچھ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت مہدی کی نشانیاں خود بیان فرمائی تاکہ امت کو اس موقع پر کوئی غلط مہدی دھوکہ نہ دے سکے. حضور نے فرمایا, اب ان احادیث کا مفہوم سنتے جائیے, اور یہ سارا خلاصہ علماء نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی فرامین کی روشنی میں مرتب کیا ہے, اور مورخ اسلام مولانا ضیاء الرحمن فاروقی رحمت اللہ علیہ, جو اپنے وقت کے ایک بہت بڑے مورخ, اپنے وقت کے عالم میں ایک بہت بڑے مقرر گزرے ہیں, اور آپ میں سے کئی حضرات نے ان کو دیکھا سنا ہے, انہوں نے ایک کتاب لکھی حضرت مہدی پر جو تقریباً 250 صفحات پر پھیلی ہوئی ہے. اس میں حضرت نے پہلے پنے پر ہی لکھ دیا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 60 سے زیادہ احادیث طیبہ حضرت مہدی پر ہے. کتنی؟ 60 سے زیادہ. اور ہمارے استادوں کے بھی استاد, حتیٰ کہ استاد العلماء علامہ خالد محمود صاحب کے بھی استاد مولانا محمد ادریس کاندلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ مرفوع احادیث طیبہ, یہ حدیث شریف کی ایک قسم ہے. حضرت نے فرمایا ہے کہ اس قسم کے مطابق حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین جو حضرت مہدی کے بارے میں ہیں وہ 90 سے زیادہ ہیں. کتنے سے زیادہ ہیں؟ اور آگے حضرت نے لکھا ہے کہ یہ عقیدہ تواتر سے حضور علیہ السلام کے زمانے سے چلا آ رہا ہے, کوئی مسلمان عالم اس عقیدے کا انکار نہ کر سکا ہے نہ کر سکے گا, تواتر کا درجہ ہے اس عقیدے کا. اب اس کے بعد وہ لوگ جو تیسرے دائرے میں داخل ہوئے کہ حضرت مہدی کی کوئی حدیث نہیں ہے, ان کا پتہ ہے سارا دار و مدار جو ہے وہ سند کے حوالے سے کہتے ہیں کہ ان کی سند ضعیف ہے اور یہ ہے وہ ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ جب احادیث طیبہ کی شان اس موقع پر ڈھل جائے کہ جسے تواتر کا درجہ حاصل ہو جائے, تو علماء جانتے ہیں پھر سند کی بحث کوئی معنی نہیں رکھتی کہ وہ ضعیف ہے وہ یہ ہے وہ ہے. جب تواتر کا درجہ حاصل ہو گیا تو بات ختم ہو گئی. اس لیے آگے حضرت نے لکھا ہے کہ حضرت مہدی کی پیدائش پر امت کا اجماع ہے. کیا ہے؟ امت کا اجماع ہے, اور امت کا اجماع مستقل دلیل اور ثبوت ہوتا ہے. جس بات پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کا اجماع ہو جائے پھر کسی شخص کو اختلاف کا حق نہیں رہتا الا کہ وہ اجماع سے ہٹ جائے, اور اجماع سے ہٹنا یہ گمراہی ہے. ان احادیث طیبہ کی روشنی, کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں نے پہلے کہا تھا یہ موضوع بہرحال مشکل ہوگا. احادیث طیبہ کے حوالے سے علماء نے لکھا ہے کہ حضرت مہدی کا نام حضور نے فرمایا میرے نام کے مطابق ہوگا. حضور کا نام کیا تھا؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. کیا تھا؟ حضور نے فرمایا کہ مہدی میرے ہم نام ہوں گے. اس فرمان کی روشنی میں حضرت مہدی کا نام کیا ہوا؟ محمد. آگے سنیے, حضور نے فرمایا کہ ان کے والد کا نام عبداللہ ہوگا,
اور آگے حضور نے فرمایا کہ ان کی والدہ کا نام آمنہ ہوگا۔ انہی احادیث طیبہ کی روشنی میں علماء نے فرمایا کہ ان کی زبان میں لکنت ہوگی۔ زبان میں لکنت ہونے کا معنی ہوتا ہے کہ بولنے والا اڑ اڑ کے بولے۔ فرمایا کہ ان کی زبان میں لکنت ہوگی اور اس لکنت کی وجہ سے کبھی کبھی وہ تنگ آ کر اپنے ایسے ران پر ہاتھ ماریں گے بات کرتے وقت۔ فرمایا پہچاننا ان کو۔ آگے فرمایا کہ ان کا چہرہ انور، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مجھ سے ملتا جلتا ہوگا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور نے فرمایا مہدی میری اولاد سے ہوگا، اور آگے حضور نے فرمایا کہ میری جو بیٹی ہے حضرت فاطمہ ان کی اولاد سے ہوگا رضی اللہ تعالی عنہا۔ فرمایا ان کا قد قدرے دراز ہوگا، یہ لفظ ہے وہاں پر، قدرے دراز ہوگا، رنگ خوب ہوگا۔ فرمایا ان کا چہرہ نور میں ڈھلا ہوگا، اور محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا کہ ان کا اخلاق حضور کے اخلاق کے مشابہ ہوگا۔ کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آگے سنیے، حضور نے فرمایا حرم میں ہوں گے، اور کیا ایک ایک چیز حضور نے بتائی ہے۔ ابھی جو میں نے آیت پڑھی ہے نا، اس کا ربط دیکھیے کہ ون نجمی اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا، کہ اللہ فرماتے ہیں میرے پیغمبر کے لب اس وقت تک نہیں ہلتے جب تک ہم نہیں کہتے۔ تو ان کی بتائی ہوئی باتوں میں جھول کیسے آ سکتا ہے؟ وہ نہیں سکتا۔ فرمایا حرم میں ہوں گے، اور حرم، اس حرم سے یہاں پہ مراد میری مدینہ ہے۔ کیا ہے؟ اور مدینہ بھی حرم ہے یا نہیں؟ یہی تو وجہ ہے کہ آج تک کیا کہلاتے ہیں، حرمین شریفین۔ اور حضور نے خود فرمایا تھا کہ اللہ آپ کے خلیل نے مکے کے لیے دعا مانگی تھی، میں محمد مدینے کے لیے دعا مانگتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے علماء نے فرمایا کہ جیسے مکہ حرم تو پھر مدینہ بھی حرم۔ فرمایا وہ مدینے سے چلیں گے، مکہ آئیں گے، اور مکہ مکرمہ میں خدا کا ایک گھر ہے، اسے کیا کہتے ہیں؟ کعبہ۔ اسے کیا کہتے ہیں؟ بیت اللہ۔ اچھا، کبھی اس کے کونوں کو آپ دیکھیے، رکن یمانی۔ حضور نے فرمایا علیہ الصلوۃ والسلام، فرمایا رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان میں ہوں گے کہ میرے امت کے ابدال انہیں پہچان لیں گے۔ آپ کہیں گے یہ ابدال کون ہوتے ہیں؟ اب اگر اس کی تشریح سمجھاؤں گا تو انشاءاللہ 2:30 بجے جمعہ پڑھیں گے انشاءاللہ، اور پھر نوکریاں جو ہیں آپ کی وہ سارے فارغ، اس لیے میں اب اس کی وضاحت نہیں کر سکتا۔ البتہ اتنا میں اشارہ کر دیتا ہوں کہ اولیاء اکرام جس حوالے سے ذکر کیے جاتے ہیں، اولیاء میں اپنے اپنے درجے، اپنی اپنی شانیں ہوتی ہیں، ان کے حوالے سے ایک بہت بڑے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی امت میں اولیاء ہوئے ہیں کہ جنہیں کہا جاتا ہے ابدال۔ کیا کہا جاتا ہے؟ ابدال۔ ہر ولی کے لیے یہ شان ہو ضروری نہیں ہے، ہر مسلمان ولی ہو یہ ضروری ہے؟ اگر یہ ضروری ہو جائے تو پھر تو آپ اور ہم تو ماشاءاللہ پھر تو بھر جائے گی دنیا۔ اس لیے ہر مسلمان ولی نہیں ہوتا۔ اسی طرح اولیاء میں یہ خاص قسم آپ سمجھیے جنہیں کیا کہا جاتا ہے؟ ابدال۔ اور حضور نے فرمایا یہ آئیں گے کہاں سے؟ حضور نے فرمایا کہ یہ عراق اور شام سے چلیں گے، اور میرے مہدی کی تلاش میں ہی چلیں گے، اور فرمایا کہ ان کے متلاشی ہوں گے یہ۔ اور حضور نے فرمایا کہ یاد رکھنا کہ جس وقت میرے خدا کے ابدال
علماء نے اس حدیث کی شرح میں فرمایا جس وقت وہ رکن یمانی اور حجر اسود کے درمیان میں آئیں گے تو حضرت مہدی کا چہرہ دیکھتے ہوئے انہیں وہ ساری نشانیاں یاد آئیں گی جو آمنہ کے لال صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما گئے. ان نشانیوں کو اپنے ذہن میں اجاگر کریں گے اور وہاں چمکتا چہرہ دیکھیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے کہ یہ وہی مہدی ہیں جن کی خبر پیغمبر دے گئے ہیں. اور وہ چلیں گے. حضور نے فرمایا وہ خود کہیں گے نہیں, لیکن وہ کہیں گے کہ نہیں ہم نے آپ کو پہچان لیا ہے. وہ فرمائیں گے کہ اس حکومت کے لیے, اس خلافت کے لیے جو آپ انتخاب کر رہے ہو میں اپنے اندر وہ صلاحیت نہیں پاتا. وہ فرماتے ہیں کہ نہیں, حضور نے فرمایا اسی موقع پر میری امت کے ابدال, علماء نے فرمایا اور پھر آگے فرمایا امت حضرت مہدی کے ہاتھ پر بیعت کرے گی اور یہاں سے حضرت مہدی خلیفۃ المسلمین بنیں گے. آگے فرمایا اب امت کا اتفاق ہوگا اس پر. حضور نے فرمایا کہ مہدی مدینہ آئیں گے واپس, اور حضور نے فرمایا کہ مدینہ آ کر میرے روزے پر آئیں گے. روزے پر آ کر جب صلاۃ و سلام ادا کر لیں گے پھر حضور نے فرمایا کہ وہ ملک شام کے سفر کا ارادہ کریں گے, بمائے لشکر وہ شام کی طرف نکلیں گے. حالات ایسے ہوں گے. فرمایا جب وہاں پہنچیں گے عیسائیوں کے ساتھ ایک جنگ جہاد پیش آئے گا. اس میں کچھ اور بھی تفاصیل ہیں لیکن میں ان کو چھوڑتا ہوں اس لیے کہ موٹی موٹی باتوں کو سنتے رہیں, اگر ہم وہ ساری باریکیاں بیان کریں گے تو پھر تو وقت نہیں بچے گا. پہلے بھی یہ موضوع میرے حال میں کم دو ڈھائی مہینے پر مشتمل ہو گیا ہے. فرمایا جب وہ وہاں پر پہنچیں گے ایک وقت آئے گا کہ جنگ ہوگی, اور حضور نے فرمایا جن سے جنگ ہوگی وہ کون ہوں گے؟ فرمایا اب کیا علماء نے فرمایا ہے کہ تین قسموں پر حضرت مہدی کا لشکر تقسیم ہو جائے گا. جب میدان لگنے والا ہوگا اور مقابلے کی شروعات ہوگی کچھ فرمایا حضور نے کہ نکلنے کا موقع آئے گا کہ کچھ نکل جائیں گے ڈر اور بزدلی کی وجہ سے کہ ہم مقابلہ نہیں کر سکتے. یہ تو گئے, کیا ہوئے؟ فرمایا دوسرے آئیں گے یہ ایسے ہوں گے کہ جو شہید ہو جائیں گے, دوسرا گروہ. فرمایا تیسرا گروہ یہ ہوگا کہ کامیاب ہوگا. یہ ہے اس کا خلاصہ. لیکن کیا حدیث میں فرمایا گیا کہ جب مقابلہ ہوگا ان کا پہلے دن بہت بڑا لشکر حضرت مہدی لے کر میدان میں نکلیں گے, ان عیسائیوں سے مقابلہ ہوگا, اور جب شام ہوگی اس روز کے لیے جنگ جب بند ہوگی اور مجاہدین واپس لوٹیں گے وہ لوگ بھی واپس آئیں گے تو اکثریت ساری میدان میں شہید ہو جائے گی, بہت تھوڑے لوگ حضرت مہدی کے ساتھ واپس آئیں گے. دوسرا روز, فرمایا جب دوسرا روز ہوگا تب بھی یہی حال پیش آئے گا. فرمایا تیسرا روز ہوگا, تیسرا روز بھی یہی پیش آئے گا کہ اکثریت مجاہدین کی کام آ جائے گی, بہت تھوڑے لوگ شام کو حضرت مہدی کے ساتھ لوٹیں گے. فرمایا جب چوتھا دن آئے گا, حضور نے فرمایا اس موقع پر مسلمانوں کی ایک قلیل جماعت رہ جائے گی تھوڑے سے, لیکن حضور نے فرمایا کہ اللہ کی نصرت اب اس شان سے شامل حال ہوگی کہ بالکل آپ اس موقع پر سمجھیے. اور بعض احادیث میں ان کا ذکر بھی کیا گیا ہے اور ان کا حوالہ بھی دیا گیا ہے. سورہ بقرہ میں کچھ لوگوں کا ذکر ہے کہ بہت تھوڑے تھے اور بہت بڑی جماعت سے وہ ٹکرائے تھے, اور اللہ نے فرمایا ہے کہ ان تھوڑی جماعت کو ہم نے بڑی جماعت پر فتح دی تھی, سورہ بقرہ میں. اور دوسری طرف حدیث شریف میں انہی کی جانب اشارہ کیا گیا ہے کہ یہ وہ موقع ہوگا کہ یہ کلام پاک کی آیت چمکتی ہے جو اس موقع پر اللہ نے بیان فرمائی تھی,
اور یہ واقعہ جو سورہ بقرہ میں ہے یہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پیدائش سے بھی پہلے کا ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے بھی بہت پہلے کا ہے، اور اللہ نے بتایا تھا کہ وہ بہت تھوڑے تھے جو بہت زیادوں سے لڑے، لیکن ہوا یہ کہ ہماری نصرت شامل حال رہی تو وہ تھوڑے زیادہ پہ غالب آئے، اور اللہ نے اس موقع پر سورت بقرہ میں اعلان فرمایا ہے، اور کیا الفاظ ہیں کلام پاک کے، کبھی آپ کھول کے دیکھیں، دوسرا سپارہ ختم ہوتا ہے، فرمایا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بإذن اللہ، اللہ نے فرمایا کبھی بہت تھوڑے ہوتے ہیں زیادہ پہ غالب آتے ہیں، اللہ جی کیسے غالب آتے ہیں، فرمایا بإذن اللہ، جب ہمارا حکم آتا ہے، فرمایا وہ بھی اس میدان میں آئیں گے، حضور نے فرمایا تھوڑے ہوں گے اور ادھر اکثریت اہل کتاب کی ہوگی، لیکن حضور نے فرمایا یہ وہ موقع ہوگا کہ جب یہ تھوڑے سے ان پر ایسے چھائیں گے خدا کے حکم سے کہ ہر عیسائی یا اپنی گردن پھینکے گا یا اپنی تلوار پھینکے گا، اور یہ وہ موقع ہوگا کہ فرمایا یہ آیت جگمگا اٹھے گی کہ کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت بإذن اللہ، بھلے تھوڑے سے ہمارے حکم سے غالب آتے ہیں، حکم ہمارا ہو، کوئی بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ آپ لوگ حیران کیوں بیٹھے ہیں، حدیثیں نہیں سمجھ میں آ رہی ہیں یا آیت کا معنی نہیں سمجھ آ رہا؟ آج سچ سچ بتاؤ، اچھا پہلی بار سن رہے ہیں، چلیں جی، اچھا خیر مختصر کریں، حضور نے فرمایا یہ وہ موقع ہوگا، اب اس پر حضرت مہدی فتح حاصل فرما کر لوٹیں گے اور مال غنیمت بھی سامنے آئے گا، لیکن حضرت شاہ رفیع الدین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ مسلمانوں کے لیے وہ مال غنیمت تقسیم ہونے کے لیے تو آئے گا، لیکن مسلمانوں کو وہ مال غنیمت لینے میں کوئی خوشی نہیں ہوگی، اس لیے کہ جو قبیلے کے قبیلے ہوں گے وہ خالی ہو چکے ہوں گے، ان کے اکثر جوان شہید ہو چکے ہوں گے، مال سے کسی کو خوشی ہوگی؟ آگے سنیے، حضور نے فرمایا یہ ایک موقع ہوگا کہ حضرت مہدی پورے اسلامی دنیا کے نظم کو سنبھالنے میں اور اس کو درست کرنے میں لگیں گے، اور حضور نے فرمایا ایک موقع آئے گا کہ حضرت مہدی کو اطلاع دی جائے گی کہ دجال آ گیا، کون آ گیا؟ بولے نا زور سے، کون آ گیا؟ دجال آ گیا، آگے سنیے، حضور نے فرمایا اور آگے محدثین نے دو لفظ لکھے، اختلاف کی وجہ کیا ہے اس کو چھوڑیے، میں ان باریکیوں میں نہیں لے جاتا آپ کو، فرمایا وہ سات ہوں گے یا نو ہوں گے جن کو حضرت مہدی چنیں گے اپنے گروہ میں سے، اپنے لشکر میں سے، کتنے ہوں گے؟ سات ہوں گے یا نو ہوں گے، فرمایا ان کو بھیجیں گے حضرت مہدی کے جا کر تفتیش کرو کہ یہ اطلاع صحیح ہے یا افواہ ہے، حضور نے آگے فرمایا سنیے، حضور نے فرمایا کہ جن کا انتخاب میرے مہدی کریں گے میں ان کا نام بھی جانتا ہوں، ان کے والدہ کا نام بھی جانتا ہوں، ان کے والد کا نام بھی جانتا ہوں، حضور نے فرمایا ان کے قبیلے کا نام بھی جانتا ہوں، یہاں تک کہ ان کی سواریوں کے رنگ بھی جانتا ہوں، وما ینتقو عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا، جب خدا بتائے تو پھر پیغمبر بتاتے ہیں، اور خدا نہ بتائے تو پھر پیغمبر نہیں بتاتے، یہ ہے اصل عقیدہ، خدا کے بتانے سے ہر چیز پتہ چلتی ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے حضور نے فرمایا کہ وہ بھیجیں گے اور وہ جب جائیں گے یہ اطلاع غلط پائیں گے، حضور نے یہ بھی بتا دیا ساتھ میں، اطلاع کون سی پائیں گے؟ غلط پائیں گے، اب آگے سنیے، فرمایا یہ وہ موقع ہوگا، سات سال بیتیں گے، کتنے سال؟ سات سال بیتیں گے، اب ان سات سالوں کے بعد کیا ہوگا؟ زندگی رہی تو اگلا جمعہ، ٹھیک ہے، آنا ہی نہیں، اب وقت ہی نہیں ہے بابا، کہنے کا مقصد یہ ہے، یہ تو بہرحال حضور کی ہر بات انمول ہے، مقصد بات یہ ہے کہ ہم تو جانتے نہیں، ذرا دیکھیں کہ حضور کیا کیا بتا گئے ہیں، دعا کریں اللہ تعالیٰ صحیح عقیدے نصیب فرمائیں، اور بات وہی ہے جو حضور بتا گئے، وہ علماء فرماتے ہیں 16 آنے سے زیادہ کھری اترتی ہے جو بات پیغمبر بتا گئے، ایسا ہی ہے نا، حضور نے فرمایا یہ وہ موقع ہوگا،
اور دیکھیے جو عقیدے ہوتے ہیں وہ دلائل سے حل ہوتے ہیں، کبھی کہانیوں قصوں سے نہیں۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ کچھ لوگوں نے الگ الگ نظریات بنائے، اب ان میں سے ایک گروہ نے یہ عقیدہ اپنایا، میں ان کی تفصیل میں نہیں جاتا کہ وہ پیدا ہو گئے، ان کے بقول وہ خراسان کے اندر وہ غار ہے کہ جس کے اندر وہ غائب ہیں غالباً، کہاں ہیں وہ؟ ہاں، اور اطلاعات دینے والوں نے بتایا کہ اس، ہم نے تو نہیں کبھی دیکھا، لیکن اطلاعات آئیں کہ اس غار کے سامنے بھی ایک خانقاہ بنی ہوئی ہے جس کے اندر باہر پڑے رہتے ہیں وہ حضرات، اور لوگ وہاں جاتے ہیں اور غار کے سامنے کھڑے ہو کے کہتے ہیں امام صاحب آ جاؤ، امام صاحب آئے۔ 13 صدیاں گزر گئی، پتہ نہیں آپ جانتے ہیں نہیں جانتے، آج سے 14 سال پہلے اسلام آباد میں ایک عالم ہوا کرتے تھے، قاری محمد عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ، آپ میں سے کسی نے ان کا نام سنا ہے؟ جامع فریدیہ کا نام تو سنا ہوگا، لال مسجد کا، ہاں یہ لال مسجد کے خطیب تھے اس زمانے میں جب ضیاء الحق مرحوم تھے۔ اور بڑی عجیب بات ملتی ہے، یہ جامع فریدیہ کی بنیاد رکھنے والے یہی تھے، ضیاء الحق مرحوم کے دور، اور اتنے حق گو عالم، اور آپ کو پتا ہے ان کو اس لال مسجد کے لیے انتخاب اور اسلام آباد کے لیے انتخاب کرنے والے کون تھے؟ شیخ الحدیث مولانا یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ، انہوں نے بھیجا تھا، اور کبھی انہوں نے مصلحت کو آڑے نہیں آنے دیا، جو بات حق دیکھی۔ آج بھی علماء کہتے ہیں کہ واقع حق گو عالم تھے، اور حق گو عالم کا ہمارے ملک میں بالعموم کیا حل ہوتا ہے کہ گولی۔ اور آپ تو نہیں جانتے، کبھی پڑھیے گا، ضیاء الحق مرحوم سے ایک دفعہ ایک صاحب نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ صدر صاحب آپ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ جس طرح عرب مصر میں علماء تحویلات میں لیے گئے ہیں، مدارس تحویلات میں لیے گئے ہیں، یہ پاکستان میں بھی لے لو، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی۔ تو ضیاء الحق مرحوم کے بڑے عجیب جواب تھا، انہوں نے کہا تھا کہ نہیں ہو بابا، یہ اسلام آباد میں ایک مولانا عبداللہ صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہی ہمارے قابو میں نہیں آتے، سارے اکٹھے ہو جائیں گے تو کیسے قابو کریں گے؟ حق حق ہوتا ہے۔ اچھا کہہ کے خیر بات لمبی ہو جائے گی، کہنے میں تو یہ چیزیں آپ کو سناؤں تو شام ہو جائے گی، مذاق نہیں کر رہا ہوں، شام ہو جائے گی۔ اب آپ تو مانیں گے نہیں، کچھ لوگ تبصرے کر رہے ہیں، یار یہ پڑھا کہاں ہے؟ او بھائی میں نہیں پڑھا ہوں یار، تم آپ کو مجھے جھوٹا ثابت کرو، میں کہتا ہوں میں نہیں پڑھا ہوں، جھوٹا ثابت کرو مجھے، مسئلہ تو یہ ہے نا، جھوٹا ثابت کرو، پریشان کیوں ہو؟ اچھا یہ مولانا عبداللہ صاحب رحمت اللہ علیہ ایک دفعہ خراسان چلے گئے جہاں یہ غار ہے، حضرت فرماتے ہیں میں بھی اس غار کے سامنے کھڑا ہوا تو میں نے بھی آواز لگائی، مولانا امام صاحب باہر تو آ جاؤ۔ فرمایا وہ جو خانقاہ تھی نا، ان میں ایک آدمی لیٹا ہوا تھا، وہ اٹھ کے میرے پاس آگے، وہ تھا اس نظریے کا، آ کے کہنے لگا حضرت آنا شانا اس کو ہی نہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہیں باہر سے آئے ہو، کہ جی مسافر ہوں، ہم نے کہا چلو میں بھی ایک آواز لگا دیتا ہوں، کہنے لگے جاؤ یہاں سے۔ حضرت نے فرمایا، میں نے کہا اللہ کے بندے کیا کہہ رہا ہوں؟ انہوں نے کہا کہ لوگ، کہا جی آنا شانا کوئی نہیں، 13 صدیاں ہو گئی ہیں ہم بلاتے نہیں آئے، آپ کی آواز پہ ابھی آ جائیں گے، جاؤ یہاں سے۔ حضرت فرماتے ہیں میں نے اس سے کہا بھائی تو تو ملنگ ہے یہاں کا، تو ایسا نہ کہے، اس کے الفاظ سنیے۔ حضرت فرمایا، وہ کہنے لگا بھائی ہم اس کے مرید ہیں، لوگ آتے ہیں پیسہ رکھ دیتے ہیں، ہم آواز لگا دیتے ہیں، بات ختم۔ یہ عقیدہ نہیں ہے، آپ جانتے ہیں، آپ مانیں گے نہیں، آپ تو کہیں گے کہ جی یہ وہابی نظریہ ہے، ایسی بات نہیں ہے، آپ خود تحقیق کر لیں۔ پاکستان میں ایک بہت بڑا جہاں پر ریلوے جنکشن ہے، خانے وال، آپ میں سے کسی نے دیکھا ہے خانے وال؟ خانے وال جا کے دیکھیے، وہاں ایک مزار ہے بابا عیدو شاہ کے نام سے، آپ میری مت مانیے، وہاں جا کے دیکھیے گا، عرس ہوتا ہے وہاں پر سال میں، مشہور ہے ان لوگوں میں کہ جو بابا جی تھے نا وہ حکے کے بڑے شوقین تھے، واللہ عالم، اللہ بہتر جانے، ہمیں اسے بحث نہیں، مشہور ہے۔ آپ جا کر وہاں دیکھیے، جب عرس ہوتا ہے تو جہاں بابا جی کی قبر ہے نا، وہاں کے جو خلیفہ ہیں وہ دائرہ بنا کے بیٹھ جاتے ہیں ادھر، اور حکا بیچ میں رکھ دیا جاتا ہے، پیتے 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 پھر ایک نمبر بابا جی کا آتا ہے، تو جہاں جس طرف یہ بابا جی کا یہ سر والا حصہ تھا نا، وہاں سوراخ کر رکھا ہے،
پیتے پیتے جب وہ آخری خلیفہ آتا نا پی کے پھر وہ نڑی سی جو ہے نا وہ سوراخ کے اندر داخل کر کے کہتا ہے بابا جی ہن تو ساڑی واری آئی. کیا یہی ہے محبت اولیاء؟ لا حول ولا قوت. اگر یہ محبت ہے تو خدا اس محبت سے بچائے. عقیدہ اور نظریہ یہ ہے, اولیاء کی جو تعلیمات ہیں وہ یہ ہیں کہ دامن محمد کبھی چھوٹنے نہ پائے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ عقیدہ ہوتا ہے, یہ نظریات عقیدے نہیں ہیں. حضور نے فرمایا کہ جب کسی قبر پر جاؤ, حضور نے فرمایا زیارت کرو. کہاں علماء دیوبند قبروں کی زیارت کے منکر ہیں؟ نہیں, علماء دیوبند نے ایک ہی چیز پڑھائی ہے کہ جو بات حضور نے فرمائی ہے اسے چھوڑیں گے نہیں, جو نہیں فرمائی اسے چھیڑیں گے نہیں. دعا کریں اللہ تعالی ہمیں صحیح عقیدہ نصیب فرمائے. بہرحال بات تو یہ ضمن آئی, کہنے کا مقصد یہ تھا کہ حضور نے فرمایا وہ وقت آئے گا کہ مہدی آئیں گے, اور مہدی آئیں گے یہ واجبات عقائد میں سے ہے, اور امت کا اجماع ہے کہ حضرت مہدی آئیں گے. اور اللہ تعالی نے اگر زندگی دی تو اگلے جمعے میں عرض کریں گے کہ کیا واقعات پیش آتے ہیں, اور حضور علیہ السلام نے ایک ایک چیز بتائی کہ ان کی نماز جنازہ کون پڑھیں گے. حضور نے یہ بھی بتا کے کہا علیہ السلام. دعا کریں اللہ تعالی ہمیں صحیح عقائد اور نظریات نصیب فرمائے. انشاءاللہ یہ اس مدرسے کا آخری جمعہ تھا. دعا کریں کہ جو عبادات آج تک ہوئیں اللہ تعالیٰ قبول فرما لیں, اور انشاءاللہ اگلا جمعہ اس مدرسے میں ہوگا انشاءاللہ. اس لیے وہ جو ہے اپنا میرپور اسٹور آپ میں سے حضرات نے دیکھا ہوگا, اس کے بالکل سامنے ہے, اس لیے کوئی پریشانی نہیں ہوگی. اگر نہ بھی ہو تو دکان